الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا رمضان کا ایک عشرہ گزر چکا ہے گزرا ہے ابھی 10واں روزہ ہے 12واں ہمیں تو نہ دن کا پتہ چلتا ہے رمضان میں نہ دن سے مراد یہ نہیں پتہ چلتا کہ جمعہ ہے ہفتہ ہے اتوار ہے پیر ہے سارے دن ایک ہی جیسے ہوتے ہیں رمضان میں گنتے بھی نہیں ہے کہ آج 12واں ہے 13واں ہے اس لیے کہ دن تو گزرتے جا رہے ہیں جب ختم ہوگا خود ہی پتہ چل جائے گا جس دن پشاور میں عید ہوگی سمجھ جائیں گے کل ہمارے ہاں آج ہمارا آخری روزہ ہے مجھے ڈر ہے کوئی پشاور والا ناراض نہ ہو جائے ایک عشرہ رمضان کا گزر چکا ہم دوسرے میں داخل ہو چکے ہیں کہا جاتا ہے کہ پہلا عشرہ رحمت دوسرا مغفرت اور تیسرا جہنم کی آگ سے رہائی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلا عشرہ آٹومیٹک رحمت ہے خود بخود ہوگی کچھ کرو یا نہیں کرو دوسرا عشرے میں خود بخود گناہ معاف ہو جانا شروع ہو جائیں گے آٹومیٹیکلی سسٹم سافٹ ویئر ڈالے ہوئے ہیں فرشتوں نے جو رمضان کی بھٹی سے گزرے گا پہلے عشرے میں رحمت دوسرے میں خود بخود گناہ معاف اور تیسرے میں اتنا نیٹ کلین ہو جائے گا کہ جہنم کی آگ سے رہائی کا سرٹیفکیٹ دے دیا جائے گا اس کو یہ بات تو درست ہے کہ مغفرت بھی ہوتی ہے رحمت بھی ہے اور جہنم کی آگ سے رہائی بھی ہے لیکن اگر سب احادیث کو دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہے یہ فضیلت ہر ایک کے لیے نہیں ہے کیونکہ دوسری حدیثیں بھی ہیں جس میں آتا ہے کہ رب صائم لیس لہم فی الصیام الا الجوع یا لیس لہم من الصیام الا الجوع بہت سے روزے دار ایسے ہیں جن کو روزے میں بھوک کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا اور بہت سے شب بیدار راتوں کو عبادت کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کو رات میں جاگنے کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا کتنی شدید وعید ہے یہ کون لوگ ہیں جن کو دن میں روزے میں بھوک کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھ کے بھی روزے کے دوران گناہ کرتے ہیں
روزہ رکھا ہے مگر جھوٹ بول رہے ہیں، روزہ رکھا ہے مگر غیبت کر رہے ہیں، روزہ رکھا ہے فلم دیکھ رہے ہیں بدنزی کر رہے ہیں، روزہ رکھا ہے ماں باپ کو ستا رہے ہیں، والدین کو، ماں باپ کا لفظ کے بجائے ہونا چاہیے باپ اور ماں، یہ لفظ غلط مشہور ہو گیا ہے، والدین کا لفظ بولا کریں یا باپ. قرآن میں جہاں بھی مرد اور عورت کے رشتے آئے ہیں مرد کو اللہ نے مقدم رکھا ہے، جہاں بھی. تو ہم لوگ کے ہاں چونکہ انگریزی کلچر آیا ہے نا، ان کے ہاں اصول ہے لیڈیز فرسٹ، ان کے ہاں اصول کیا ہے؟ لیڈیز فرسٹ. جبکہ اسلام میں اصول کیا ہے؟ بول لو بھائی. جینٹس فرسٹ. وللرجال علیہن درجہ، فرمایا ہم نے مرد کو عورت پر ایک درجہ فضیلت دی ہے. فرسٹ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا جائے، حسن سلوک میں چونکہ وہ کمزور ہے اس لیے اس کو مقدم رکھنا چاہیے. مثال کے طور پر آپ سفر کر رہے ہیں، بیٹھنے کی جگہ کم ہے، خواتین بھی ہیں مرد بھی، تو خواتین کو بیٹھنے دیا جائے. یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ کہیں شریعت کے اس اصول کا لوگ غلط استعمال نہ شروع کر دیں. خواتین کمزور ہیں، ان کے لیے کھڑے ہو کے سفر کرنا مشکل ہے. دوسرا، ان کی بے پردگی کا امکان زیادہ ہوتا ہے. تو جی باجی آپ بیٹھ جائیں، سسٹر آپ بیٹھ جائیں. وہاں یہ نہیں کہو کہ ہم نے مولوی صاحب سے سنا ہے جینٹس فرسٹ، آ بڑھو یہاں سے، میں آدمی ہوں، میں مرد ہوں، میں بیٹھوں گا. یہ قانون کا غلط استعمال ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استوصوا بالنساء خیرا، حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا کہ میری وصیت قبول کرو عورتوں کے بارے میں کہ ان سے اچھا سلوک کرو. حسن سلوک ایک الگ چیز ہے، مقام اور مرتبہ الگ چیز ہے. مقام اور مرتبہ اللہ نے مرد کو عورت سے زیادہ دیا ہے. سوال پیدا ہوگا ایسے مرتبے کا کرنا کیا ہے جب ہر جگہ انہی کو پہل لائن میں لگی ہیں، تو خواتین کو آگے جانے دیا جاتا ہے. آپ پہلے بل جمع کرا لیں، ہم تو بے وقوف ہیں یہاں کھڑے ہیں ایک گھنٹے سے، ٹھیک ہے. خواتین آتی ہیں نا کہ ہم بیٹا ذرا جی جائیے، آپ لیڈیز ہیں، بس میں ان کو بیٹھنے کی جگہ دی جائے، ہر جگہ ان کو پہل، تو پھر یہ مرد کا درجہ اونچا ہے، اس کا مطلب کیا ہوا؟ سوال سمجھ میں آئے گا تو میرے بھائی جواب سمجھ میں آتا ہے. پھر اس کا مطلب کیا ہوا کہ مرد کو اللہ نے عورت پہ فضیلت؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آرڈر کس کا چلے گا؟ بولو بھائی، مرد کا چلے گا. گھر میں آرڈر کس کا چلے گا؟ مرد. جن گھروں میں مردوں کے آرڈر نہیں چلتے، بیویوں کی چلتی ہے، اہم معاملات میں، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں نہیں، اہم معاملات. چھوٹی چیزوں کا مطلب افطاری میں کیا پکے گا، یہ تو خواتین کا کام ہے، پکانا ان کو ہے، آپ کو تو صرف کھانا ہے بیٹھ کے، ٹھیک ہے نا. سحری میں کیا بنے گا یہ ان کے حوالے کر دو. گھر کی سیٹنگ کیسے ہوگی، عورت گھر کی مالک ہے، ملکہ ہے. صوفے یہاں آئیں گے یا اس کمرے میں آئیں گے، یہ چیزیں ان کے حوالے. اس میں مرد اگر زیادہ ٹانگ اڑاتا ہے تو یہ مردانگی کے خلاف ہے. سمجھ رہے ہو بات؟ یہ کوئی حکمرانی کا موقع نہیں ہے. جیسے چل رہی ہے اس کو گھر میں اس حساب سے چلنے دو. لیکن جو اہم معاملات ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَن يُفْلِحَ قَوْمٌ وَلَّوْ أَهَمَّ أُمُورِهِمْ إِلَى الْمَرْأَةِ، وہ قوم ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتی جو اپنے اہم معاملات عورت کے سپرد کر دے. وہ اہم معاملات کیا ہے؟ بچیوں کی شادی کا معاملہ ہے. اس کے لیے داماد کی سلیکشن کس کی طرف سے ہوگی؟ مرد کی طرف سے. یہاں بیگم کو بولو کہ آپ ذرا سائڈ پہ رہو، میرا کام ہے. خواتین کو نہیں پتا ہوتا. اسی طرح بچے کی تعلیم کا مسئلہ ہے، کیا پڑھانا ہے، اس میں کس کی رائے کا اعتبار ہے؟ مرد کی. ویسے بھی جیب سے خرچہ تو اسی کا ہوگا نا، پیسے ہیں نہیں، اور آکسفورڈ یونیورسٹی میں اس کو بھیج رہے ہیں آپ لندن، جیب میں دیلا نہیں ہے. علم دین سکھانا ہے یا دنیاوی تعلیم دینی ہے، جہاد پہ بھیجنا ہے یا تبلیغ پہ بھیجنا ہے،
مدرسے میں داخل کرنا ہے یا اس کو دکان پہ بٹھانا ہے، پھر دکان گٹکے کی ہوگی یا پان کی ہوگی یا کوئی ہوٹل ہوگا، ان چیزوں میں کس کی رائے کا اعتبار ہے میرے بھائی؟ مرد کی رائے. گھر میں فساد جب ہوتا ہے جب خواتین ان اہم چیزوں میں ٹانگ اڑانا شروع کر دیتی ہیں، پھر مرد کو غصہ آتا ہے اور پھر کیا ہوتی ہے، گڑبڑیں. تو اس میں خواتین جو نیک ہیں ان کو چاہیے سارا معاملہ اپنے شوہر کے سپرد کر دیں، بشرطے کہ وہ شوہر گھر کی فکر بھی ہو. وہی اگر بیچارہ ہیروئن چی ہے، چرسی ہے، گٹکا کھاتا ہے، باہر بیٹھا رہتا ہے، اسے فکر ہی نہیں ہے، پھر ایک الگ مسئلہ ہے. تو خیر یہ بات کہیں اور جا رہی ہے. اسی وجہ سے اللہ نے حکم دیا عورت کو شوہر کی اطاعت کا، سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ تو اس لحاظ سے اللہ نے فضیلت دی ہے. تو میں وہ آیت کیا پڑھ رہا تھا جی؟ نہیں وہ تو میں تھا، وہ یہ بات یہاں کیسے آ گئی جی؟ آواز نہیں آ رہی، صرف تصویر آ رہی ہے آپ کی. ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب صائم ليس له من الصيام الا الجوع، بہت سے روزے داروں کو روزے میں بھوک کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو یہ کون سے لوگ ہیں جو روزہ رکھ کے گناہ کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے جو حلال چیزیں تھیں نا، روٹی پانی یہ کھجور یہ سب چیزیں حلال تھیں، ان حلال چیزوں کو تو چھوڑ دیا اللہ کی خاطر. جو صرف رمضان میں حرام ہوئی ہیں باقی 11 مہینے حلال تھی، اور وہ چیز نہیں چھوڑ رہے جو 12 مہینے حرام تھی ان کے لیے. تو یہ حماقت اور بیوقوفی کی بات ہے یا نہیں ہے؟ جو چیز 12 مہینے حرام تھی، غیبت، بہتان، جھوٹ، والدین کی نافرمانی اور بدسلوکی، چوری، رشوت، یہ ساری چیزیں 12 مہینے حرام تھی. اب یہ عجیب بات ہے کہ جو چیز صرف وقتی حرام ہے اس کو تو یہ چھوڑ رہا ہے، اور جو 11 مہینے حرام تھی اس کو نہیں چھوڑتا. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ ایسے لوگوں کو روزے میں بھوک کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. لیکن ایک مسئلہ یاد رکھیں، حدیث کا مطلب فقہا سے سمجھنا چاہیے. یہ جو آج کل ایک ہمارے ہاں چلا ہے نا کہ بس جو بھی حدیث سامنے آ گئی فقہی مسائل میں، کچھ حدیثیں تو وہ ہیں جن کا تعلق نصیحت سے ہے، قرآن کی کچھ آیتیں وہ ہیں جن کا تعلق نصیحت یعنی جنت جہنم آخرت ان سے ہے یا واقعات سے ہے، یہ تو بالکل واضح ہیں. انہی کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، کوئی ہے سمجھنے والا؟ سمجھ رہے ہو بات کو؟ یہ تو بہت آسان ہے. دوسرا چیپٹر ہے قرآن مجید میں فقہی مسائل کا. فقہی مسائل، پیچیدہ مسائل، جیسے جس کے لیے مفتیان کرام سے رابطہ کیا جاتا ہے. دیکھو قرآن مجید میں زکات ہے نا، سب کو پتا ہے قرآن میں زکات لکھا ہوا ہے، لیکن جب زکات دینے کا وقت آتا ہے تو کس سے رابطہ کرتے ہیں؟ ہے بھائی، مفتیان کرام سے، کہ حضرت اب کتنی نکلے گی سمجھ میں نہیں آ رہا، سال گزرا ہے نہیں گزرا، کن کن چیزوں پہ دینی ہے. تو بھائی سوال پیدا ہوتا ہے، اگر قرآن اتنا آسان ہے تو قرآن سے دیکھ کے دے دیتے زکات. اسی طرح اگر حدیث میں اتنی آسانی ہے تو اہل حدیث حضرات کے ہاں پھر مفتی کیوں ہوتے ہیں؟ ان کے ہاں بھی تو مفتی ہوتے ہیں نا، جو مسائل بتاتے ہیں. وہ مسائل نہ بتائیں، وہ یہ کہیں کہ یہ تو حدیث اتنی آسان ہے کہ دیکھ لو بخاری کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر فلاں پہ زکات کا مسئلہ حدیث میں موجود ہے، تو وہیں سے دیکھ لیا کرو. ان کے بھی مفتی ہوتے ہیں، وہ بھی ٹریننگ کرتے ہیں فتوے کی، پھر آگے مسند پہ بیٹھتے ہیں، پھر لوگ ان سے رابطہ کرتے ہیں، پھر یہ تحقیق کرتے ہیں. بعض دفعہ ایک ایک مسئلے کی تحقیق میں مہینوں مہینوں لگ جاتے ہیں، پھر بھی حل اگر ہو جائے تو ٹھیک، نہیں ہو تو پھر کسی سعودی عرب کے عالم کی کتاب یا ابن تیمیہ کی کہیں سے لے کے پھر نقل کیا جاتا ہے. تو میرے بھائی یہ تو بداہت کے خلاف ہے. فقہی مسائل قرآن و حدیث میں اتنے آسان ہوتے کہ ہر آدمی کو خود سمجھ میں آ جاتے تو ائمہ اربع کے درمیان اختلافات نہ ہوتے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ آج کل ایک عجیب جہلانہ ایک روش چل پڑی ہے، ہر آدمی کو مفتی بنایا جا رہا ہے. ہر آدمی، ایک صاحب کہنے لگے میں نے گھر میں صحیح بخاری اردو میں رکھی ہوئی ہے، جب کوئی مسئلہ آتا ہے وہاں دیکھ لیتا ہوں.
میں نے کہا یہ مفتیان کرام، یہ مدارس میں علماء، یہ بیوقوف ہیں؟ کہہ رہے جب نبی کے فتوے موجود ہیں تو ان مفتیوں سے پوچھنے کی کیا ضرورت، جب نبی کے فتوے موجود ہیں تو ان مفتیوں سے پوچھنے کی، سمجھ میں نہیں آ رہی بات، جب نبی کے فتوے موجود ہیں تو ان مفتیوں سے پوچھنے کی کیا ضرورت؟ اس کے دو جواب ہیں، دو غلطیاں یہ ایسا آدمی کرتا ہے. نمبر ایک، آپ نے نبی کا جو فتویٰ بخاری میں پڑھا تو آپ کے اس کو معلوم ہے کہ اس موضوع سے متعلق نبی کے تمام فتاوی بس یہی حدیث ہے یا اس کے علاوہ بھی ہیں؟ ساری حدیثوں کو جمع کر کے دیکھو، کسی کی بات کا مطلب جب نکالا جاتا ہے تو اس کے سارے اقوال کو جمع کر کے فیصلہ کیا جاتا ہے نا، کیا خیال ہے؟ اب ایک آدمی نے ایک حدیث دیکھ لی، من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر، جس شخص نے جان کر نماز چھوڑی اس نے کفر کیا. بلکہ اس سے بھی آسان حدیث میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سباب المسلم فسق وقتالہ کفر، کسی مسلمان کو قتل کرنا کیا ہے؟ کفر ہے. اب یہ صحیح حدیث آپ نے دیکھی، آپ نے دیکھا فلاں علاقے میں کسی نے کسی کو قتل کیا، اس کے کافر ہونے کا آپ نے فتویٰ لگا دیا. مفتی کے پاس جائیں گے تو مفتی کہے گا نہیں، قتل کرنے والا کافر. بولو نا بھائی، کیا ہو گیا؟ ابھی سے روزہ لگ رہا ہے. مفتی کیا کہے گا؟ بھائی قتل کرنے والا کافر نہیں ہے. اسی طرح کوئی رافضی یہ اعتراض کر سکتا ہے، کوئی شیعہ بھی اعتراض کر سکتا ہے کہ حضرت معاویہ اور حضرت علی کے درمیان جنگ ہوئی تھی جس میں ایک دوسرے کے افراد کو قتل بھی کیا گیا ہے. حضرت معاویہ نے حضرت علی کی حکومت کے خلاف خروج کیا تھا، اور مقصد حکومت نہیں تھی بلکہ حضرت عثمان کے قاتلوں سے قصاص لینے کا دباؤ ڈالنا مقصد تھا کہ ان کے قاتلوں سے قصاص لیا جائے. جبکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی رائے یہ تھی کہ اس وقت مدینہ کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ میں اتنا بڑا اقدام کر لوں کہ میں حضرت عثمان کے قاتلوں کو لٹکا دوں، یہ بھی اتنی اس سے فساد ہوگا. ایک اختلافی مسئلہ تھا جس کی بنیاد پر تلوار بھی چلی، تو اب وہ فوراً کہہ دیتے ہیں فتویٰ لگا دیں گے معاذ اللہ حضرت معاویہ پہ، ان کے ساتھیوں پہ، کہ وہ کیا تھے، قتل کیا انہوں نے اہل اسلام کو، نتیجہ کیا نکلا، معاذ اللہ اسلام سے خارج، اور یہ حدیث پیش کر دیں گے. لیکن جس کے سامنے اللہ اس کے رسول کے سارے اقوال ہوں گے تو وہ کہے گا کہ نبی کی بات کا یہ، یہاں کفر سے وہ والا کفر مراد نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو، بلکہ اس کفر سے کون سا کفر مراد ہے؟ چھوٹا کفر، چھوٹے درجے کا کفر، جسے ناشکری کہا جاتا ہے. اور وہ کفر کیا ہے؟ اس کی دلیل ہے قرآن مجید میں، اللہ نے فرمایا، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، مسلمانوں کی دو جماعتیں اگر ایک دوسرے کو قتل کرنے لگیں، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ان دونوں گروپوں میں صلح کرواؤ. کیوں؟ اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ، اس لیے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. تو دونوں لڑنے والوں کو اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہی بات، حالانکہ دونوں ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، لیکن اللہ کیا کہہ رہی ہے؟ دونوں مسلمان ہیں، بھائی ہیں، ان کو بچاروں کو بٹھاؤ، سلو کرواؤ ان کو. اور فرمایا، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى، پھر بھی ایک گروہ راضی نہ ہو تو جو ظالم گروہ ہے، فقاتلو، اس سے پھر قتال کرو، لیکن پھر بھی اس کو مومن فرمایا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن نے قاتل کو خود مومن کہا ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو حدیث میں جو قاتل کو کافر کہا گیا ہے، اس کافر سے وہ والا غیر مسلم والا کافر مراد نہیں ہے. اس کو تشدیدن کہتے ہیں، تشدیدن، کہ کافروں جیسا کام ہے یہ. پھر اس پر سوال ہوگا کہ اچھا، اس کا مطلب یہ ہوا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی معاذ اللہ نقل کفر، کفر نباشت، کافر تو نہیں لیکن کافروں جیسا کام تو کر لیا نا انہوں نے، یہ بھی تو سوال ہوگا، کوئی کر سکتا ہے، گنہگار تو ہو گئے نا، بہرحال فاسق فاجر تو معاذ اللہ ہو گئے. اس کا بھی جواب ہے، ساری حدیثیں ہوں تو سب بات کا جواب مل جاتا ہے انسان کو، لیکن ساری حدیثیں ہر ایک کے سامنے ہوتی نہیں ہیں فقہی مسائل میں. وہ حدیث کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اِذَا اجْتَهَدَ الْحَاكِمُ فَإِنْ أَصَابَ فَلَهُ أَجْرَانِ وَإِنْ أَخْطَأَ فَلَهُ أَجْرٌ وَاحِدٌ. جب ایک شخص کے پاس مختلف دلائل ہوں،
اور وہ مجتہد ہو، اجتہاد کی صلاحیت ہو، اس میں دلائل سے مسئلے کا استنباط کر سکتا ہو۔ فرمائے کہ اگر وہ مسئلہ قرآن و حدیث سے نکالے گا، میں آسان زبان میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں آ جائے، اصطلاحات گاڑی گاڑی استعمال نہیں کروں گا۔ کوئی عالم ہے، مجتہد ہے، وہ قرآن اور حدیث سے مسئلہ نکالتا ہے، نکالے جاتے ہیں نا قرآن و حدیث سے مسائل پورے اخلاص کے ساتھ، اگر درست مسئلہ نکالے گا تو فرمایا نبی نے دو اجر ہیں، اور اگر مسئلے کے استنباط میں اس سے غلطی ہو گئی جبکہ اس کا غلطی کا ارادہ نہیں تھا تو بھی اس کو ایک اجر ملے گا۔ نہیں آ رہی بات سمجھ؟ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی کے خلاف جو خروج کیا، اس خروج میں حضرت معاویہ اپنے آپ کو برحق سمجھتے تھے، گو کہ برحق سمجھنے میں غلط ہی کیوں نہ ہو، لیکن نیت درست تھی، اور جو دلائل حضرت معاویہ کے سامنے تھے اس وقت حضرت معاویہ جو فیصلہ کر سکتے تھے مشورہ کر کے، وہ ان کی نظر میں یہی فیصلہ تھا کہ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو فیصلہ تھا، چونکہ آپ حاکم تھے اور حاکم کی رائے شریعت میں زیادہ معتبر ہوتی ہے، پھر احادیث زیادہ تر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تائید کرتی ہیں کہ حاکم کے خلاف بغاوت کی اجازت نہیں ہے، تو حضرت علی کے سامنے یہ رائے تھی، اور یہ علماء کہتے ہیں درست رائے تھی، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت علی کو اس اقدام پر دو اجر ملے، اور حضرت معاویہ کو، بولتے کیوں نہیں میرے بھائی، نہیں ہے بس، ایک اجر ملا ہوں۔ اور تیسرا گروپ بھی تھا صحابہ کا، جو نہ ادھر نہ ادھر، بہت بڑی جماعت تھی وہ بھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ گئے ایک صحابی کے پاس، کہا کہ بھائی معاویہ نے خروج کیا ہے حکومت کے خلاف، عثمان کے قاتلوں سے قصاص لینے کا دباؤ ڈالنے کے لیے، جبکہ میری پوزیشن اس وقت ایسی نہیں ہے مدینہ میں۔ پوزیشن کا مطلب حضرت علی تو بڑے طاقتور تھے، لیکن فتنہ اس قدر ہے کہ میں نے اگر یہ اقدام کیا تو مدینہ میں بغاوت کا اندیشہ ہے، اور قرآن مجید میں امیر کی اطاعت کا حکم ہے نا، قرآن میں بھی حدیث میں بھی، تو آپ آئیں میرے ساتھ، اور جو باغی ہیں بغاوت کرنے والے ہیں ان کے خلاف میرے ساتھ لڑائی میں شرکت کریں۔ سمجھ آ رہا ہے؟ تو ان صحابی نے کیا کہا، وہ گئے لکڑی کی تلوار لے کر آئے، لکڑی کی، کسی کام کی نہیں ہوتی، فرمانے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا کہ عن قریب فتنے کا دور آنے والا ہے جس میں مسلمانوں کی تلوار آپس میں چلیں گی، تو اس وقت تم اپنی تلوار کو لکڑی کی بنا لینا تاکہ کسی کام کی رہے نہیں۔ نہیں آ رہی بات سمجھ؟ آ رہی ہے؟ اپنی تلوار کو کس کی بنا لینا، تو یہ ہے میرے پاس، اگر کہتے ہو اسی سے چلتا ہوں لڑنے کے لیے۔ حضرت علی نے ان کو چھوڑ دیا، نہیں بھائی چلو آپ کی سمجھ میں یہ آ رہا ہے تو آپ اس پہ عمل کرو۔ وہ لوگ اپنی رائے کو تھوپتے نہیں تھے۔ ہم کہتے ہیں کہ رفع الیدین اگر ہے نا تو دنیا میں رفع الیدین نہیں ہے، جو نہیں کرتا وہ اس کی تو ہوتی ناممکن ہے، سمجھ رہے ہیں نا باپ کو، اور جو رفع الیدین نہیں کرتا اس کا خیال ہے جو نہیں کرے گا بس اس کی ہوگی، جو کرنے والے وہ سارے اسلام سے خارج جاہل۔ حالانکہ دلائل دونوں طرف ہیں، رفع الیدین کے بھی ہیں نہ کرنے کے بھی ہیں، البتہ نہ کرنے کے بھی ہیں، یہ بھی بتا دو، لوگ کہتے ہیں کہ نہ کرنے کے نہیں ہیں، یہ غلط، دونوں طرف ہیں۔ تو صحابہ کرام دیکھتے تھے جب دلیل ہر ایک کے پاس ہے اور اس میں صلاحیت بھی ہے مسئلے کے استعمال، جس میں صلاحیت نہیں ہے اس کو اجازت نہیں ہے کہ قرآن و حدیث سے خود مسئلہ نکالے، اس کی بھی دلیل میں انشاءاللہ حدیث سے پیش کروں گا۔ تو چونکہ وہ عالم تھے، خود سمجھتے تھے، حضرت علی بھی فقیہ، حضرت معاویہ بھی فقیہ، اور وہ صحابی بھی فقیہ، تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں لڑ سکتا۔ تو ہم سمجھتے ہیں ان صحابی کو بھی اجر ملا یا نہیں ملا، کتنے، دو یا ایک؟ بولو بھائی، ایک، اس لیے کہ حق کس کے ساتھ تھا؟ حضرت علی کے ساتھ، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفہ کی اطاعت کا بہت زیادہ حکم دیا ہے۔ لیکن ان صحابی کا مقصد، جو لکڑی کی تلوار رکھی ہوئی تھی جنہوں نے، ان کا مقصد
خلیفہ کی نافرمانی نہیں تھی، بلکہ ان کا خیال یہ تھا کہ یہ وہ فتنے جن کی نبی نے پیش گوئی کی، وہ ان فتنوں کا وقت آ چکا ہے، حالانکہ یہ حدیث کا یہ مصداق نہیں تھا. سمجھ رہے بات کو؟ پھر ایک چوتھا بھی ہمارے سامنے گروپ آتا ہے جسے عام طور پہ چھپایا جاتا ہے، بس یہیں تک بتایا جاتا ہے کہ دونوں میں لڑائی ہوئی اور یہ ہوا اور وہ ہوا. حضرت علی کی شہادت کے بعد حضرت حسین، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ 6 مہینے خلیفہ رہے. حضرت معاویہ کا چونکہ وہی سابقہ مطالبہ تھا کہ نہیں بھائی، وہی مطالبہ، لہذا وہ حسب سابق لڑائی کے لیے تیار. حضرت حسن کا ارادہ کیا ہوا کہ ان کو بزور طاقت بیعت پر مجبور کیا جائے تاکہ مسلمان ایک مرکز پہ جمع ہو جائیں. لیکن حضرت حسن نے دیکھا کہ یہ کام میرے والد محترم نہیں کر سکے تو خون خرابہ بہت زیادہ ہوگا، اس لیے حضرت حسن نے اعلان کیا کہ میں معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں خلافت سے دستبردار ہوتا ہوں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ یہ بالکل صحیح صحیح حدیثیں بخاری مسلم کی سنا رہا ہوں آپ کو، تاریخی کتابیں نقل نہیں کر رہا. حضرت حسن نے کیا اعلان کیا؟ خلافت سے دستبردار، وہ خلیفہ ہوں گے. لوگوں نے کہا، بعض شرارتی لوگ جو ہوتے ہیں نا، جو حکومت کے سر جی آپ وہ اتنا بیانات کرتا پھر رہا ہے، کوئی بم نہیں رکھوا سکتے؟ یہ جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں نا، اپنے حکمرانوں کو اس طرح سے وہ کرتے ہیں. تو بعض لوگوں نے حضرت حسن سے کہا کہ حضرت یہ تو بڑی ذلت کی بات ہے، ذلت بزدلی کی بات ہے، لوگ کہیں گے آپ کے والد کی جس سے لڑائیاں ہوئی ہیں، خون جنگیں ہوئی ہیں، 2 جنگیں تلوار چلی ہے، بیٹا بجائے اس کے کہ اپنے باپ کا بدلہ لے، ہے بھائی، بیٹا خلافت سے دستبردار ہو رہا ہے، اور بیٹا بھی وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا، جن پہ لوگ جمع ہو سکتے ہیں آرام سے. تو حضرت حسن کا جواب سنیے، یہ صحیح بخاری میں ہے، فرماتے ہیں کہ اخترت العار علی النار، میں اس ذلت کو جہنم کی آگ پہ ترجیح دیتا ہوں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کہ مسلمانوں کی تلواریں آپس میں چلیں، خون خرابہ ہو، اور قیامت کے دن میرا گریبان پکڑا جائے اور اللہ اس بنیاد پہ مجھے جہنم کی آگ میں ڈال دے، یہ مجھے برداشت نہیں ہے. یہ ذلت برداشت ہے کہ لوگ کیا کہیں گے؟ کہنے دو لوگوں کو. حالانکہ اللہ کے نبی پہلے بشارت دے چکے تھے کہ سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن و حسین جہنمی نہیں ہیں بلکہ جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. ہم ہوتے ہم کہتے ہیں ہم پہ تو جنت کا سرٹیفکیٹ ٹھپا لگا ہوا ہے، ہم جو چاہے کریں. ہم پہ نہیں لگا ہوا ٹھپا، پھر بھی جو چاہے کر رہے ہیں. ان پہ لگا ہوا تھا پھر بھی ڈرتے تھے. تو حدیث میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن کے بارے میں بشارت دی تھی کہ اللہ میرے اس بیٹے کے ذریعے مسلمانوں کے 2 گروہوں میں صلح کروائیں گے. تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ دونوں گروہوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم قرار دیا ہے. تو میں جو اصل بات عرض کر رہا تھا آپ کے سامنے وہ یہ ہے کہ یہ جو مسائل کا جو استنباط ہے نا قرآن و حدیث سے، یہ ہر آدمی کا کام نہیں ہے، جہالت پھیل رہی ہے. اس کی دلیل حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغ عنی ولو آیا فرب حامل فقہ غیر فقیہ. اس حدیث کو علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے کہ میری طرف سے کوئی بھی حدیث ہو پہنچایا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ بہت سے جو حدیث جاننے والے ہیں وہ خود حدیث کا مطلب نہیں سمجھتے. غیر فقیہ، فقہ سمجھ بوجھ کو کہتے ہیں، ان کو حدیث کے الفاظ تو معلوم ہوتے ہیں، مفہوم معلوم نہیں ہوتا. تم کسی ایسے کے پاس پہنچا دو جس کو تم سے سن کے الفاظ بھی معلوم ہو جائیں گے اور اس کی ذہانت اور فراست اللہ نے ایسی دی ہے کہ اس کو مفہوم بھی معلوم ہو جائے گا. تو اللہ کے نبی نے سب مسلمانوں کو حدیث کے معاملے میں ایک جیسا قرار، بولو نا بھائی، نہیں دیا، بلکہ فرق کیا ہے فقیہ اور غیر فقیہ کا. کچھ کو مطلب آتا ہے اور کچھ کو نہیں آتا. جبکہ ہمارے ہاں جو عوام میں جہالت ہے نا، جو محقق بنے ہوئے ہیں، میرے ایک سے مناظرہ ہو رہا تھا جماعت المسلمین والوں سے، میں نے کہا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ محقق ہیں، مقلد نہیں ہیں، محقق. ہم کیا ہیں؟
محقق خود تحقیق ریسرچ آتا کیا ہے؟ ریسرچ کے لیے کچھ مواد بھی تو ہونا چاہیے نا، میٹر بھی تو ہونا چاہیے. عربی تک تو آتی نہیں ہے، جو حدیثوں کا ترجمہ پڑھ پڑھ کے تو محقق بنتے ہیں، یہ تک نہیں پتا ہوتا کہ یہ حدیث کا عربی میں اردو میں یہ ترجمہ بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا. اب کل مجھے کسی نے دکھایا انٹرنیٹ پر، ہمارے علماء کے خلاف کسی نے زبان درازی کی ہے، اس میں کسی کا حوالہ دیا کہ فاطمہ کو سکنا اس لیے نہیں ملا کہ وہ زبان دراز تھی. یہ لفظ کاٹا ہوا ہے ہمارے عالم کی کتاب سے، کسی بزرگ کی. الفاظ کیا ہیں؟ فاطمہ کو سکنا اس لیے نہیں ملا کہ وہ کیا تھی. اب لوگ پڑھ کے کہیں گے یہ حضرت فاطمہ جو نبی کی بیٹی تھی ان پر کیسا الزام لگایا جا رہا ہے، اور جو پبلک ہے نا وہ دیکھ دیکھ کے، دیکھو یہ ہوتے ہیں علماء، ایسی گستاخیاں. سکنا کا لفظ بتا رہا ہے کہ یہ حضرت فاطمہ نہیں ہے نبی کی بیٹی. یہ فقہ کی کتابوں میں ایک مسئلہ ہے، حدیث میں حضرت فاطمہ بنت قیس کو طلاق ہوئی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عدت اپنے والدین کے گھر گزاریں. تین طلاقیں ہوئی تھی تو عدت کہاں گزاریں؟ والدین کے. اب قرآن مجید میں تو آتا ہے کہ طلاق یافتہ عورت عدت کہاں گزارے گی؟ اپنے شوہر کے گھر میں ہے بھائی. تو وہاں محدثین نے لکھا ہے کہ چونکہ حضرت فاطمہ اپنے شوہر کے ساتھ زبان درازی کیا کرتی تھی، تو زبان درازی کرنے والی عورت کے لیے شرعی حکم کیا ہے؟ کہ وہ شوہر کے گھر سے باہر عدت گزارے. شوہر کو اجازت ہے کہ اپنے گھر میں عدت نہ گزارنے دے اس کو. اب دیکھو کدھر کی لے جا کے کدھر لگا دی. یہ محقق، سمجھ رہے ہیں آپ کو، اس کو کہتے ہیں محقق. تو چھوڑ دو تحقیق، جتنے ہو نا اتنے ہی رہو. کوا چلا ہنس کی چال، اپنی بھی بھول گیا. اللہ کو انسان جب اپنی جہالت کا اعتراف کرے اللہ کو یہ چیز پسند ہے، سمجھ رہے ہو بات. دیکھو ڈاکٹروں کے سامنے بھی تو دوزانوں ہو کے بیٹھتے ہو نا کہ ڈاکٹر صاحب آپ جو لکھ کے دیں گے وہ کھاؤں گا. ڈاکٹر کے سامنے کہے کہ میری اپنی تحقیق، ذاتی تحقیق یہ ہے کہ یہ گردے میں پتھری نہیں ہے، پتھری پتے میں ہے. آپ دوا کس کی دے رہے ہیں؟ گردے. ڈاکٹر کہے گا پھر جائیں، آپ خود کلینک کھول کے بیٹھیں، میرے پاس نہ ہیں، بیوقوف ہیں، ہم نے 4 سال کے ایم بی ایس کا کورس کیا اور اتنے ہاؤس جاب اور یہ سب. وہ بھی تو کہہ سکتا ہے کہ میڈیکل سائنس کی کتابیں بہت ہیں، میں خود پڑھوں گا. تو کتابیں پڑھنے کے لیے بھی کچھ ایک نصاب سے گزرنا پڑتا ہے. جہالت ہے جہالت، اور اپنی جہالت کو تسلیم بھی نہیں. وہ ایک دلچسپ چھوٹا سا جلدی سے چٹکلا سنا کے پھر آگے چلتا ہوں. وہ جو ایک محقق تھے نا جماعت المسلمین کے، بہت بڑے محقق، پروفیسر بھی تھے وہ، داڑھی ماشاءاللہ اتنی بڑی ان کی. تو وہ مجھے کہنے لگے قرآن مجید میں آتا ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اللہ نے جو قرآن نازل کیا ہے اس کی اتباع کرو، اس کے علاوہ دوسرے اولیاء کی اتباع نہ کرو. سمجھ رہے ہیں؟ اس کے علاوہ دوسرے اولیاء کی، اور میں سمجھ گیا اولیاء سے مراد امام ابو حنیفہ ہیں، ٹھیک ہے نا. یعنی قرآن کے پیچھے چلو، امام ابو حنیفہ، شافعی، مالک، احمد ابن حنبل، ان کے پیچھے نہیں چلو. تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا وہ محقق تھے، بغیر تحقیق کے کوئی بات نہیں کہتے تھے. تو میں نے ان سے عرض کیا، میں نے کہا حضرت یہ جو قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا ہے اتبعوا ما انزل، اللہ نے جو قرآن نازل کیا اس کے پیچھے چلو، اس سے پورا قرآن مراد ہے یا آدھا مراد ہے؟ تو اس تھوڑے سے سٹ پٹائے کہ کیا ہم اکانا سوال کر رہے ہیں بھائی. کہنے لگے پورا مراد ہے. تو میں نے کہا پورے میں تو یہ بھی ہے وتبع سبیل من اناب الیا، اس شخص کے پیچھے چلو ہے بھائی جو میری طرف چل رہا ہے، یعنی قرآن حدیث پہ چل رہا ہے. نہیں آ رہی بات؟ تو ایک جگہ کہا جا رہا ہے قرآن پہ چلو، دوسری جگہ کہا جا رہا ہے اس کے پیچھے چلو جو قرآن پہ چل رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ لوگ تو ہوں گے جو ڈائریکٹ چلیں گے، کچھ ہوں گے جو کسی کو واسطہ بنا کے چلیں گے. اب اس کا جواب آسان ہے بھائی، کون ڈائریکٹ چلے گا اور کون کسی کو واسطہ بنا کے؟ تو بھائی جس کو پورا آتا ہے وہ ڈائریکٹ چل لے، کیا خیال ہے؟ جس کو پورا نہیں آتا وہ اس کے پیچھے چل لے جس کو پورا آتا ہے. آپ لوگ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، اتنی کلیئر کٹ باتیں کر رہا ہوں صاف صاف. بھائی جس کو پورا قرآن آتا ہے وہ چل لے، جس کو پورا نہیں آتا وہ اس کے پیچھے چل لے جس کو پورا آتا ہے.
میں نے کہا چونکہ امام ابو حنیفہ کو پورا آتا تھا اس لیے ہم ان کے پیچھے چل رہے ہیں، آپ کو پورا نہیں آتا، یہ والی آیت آتی ہے وہ والی آتی نہیں جو میں نے پڑھ کے سنا، آپ سے زیادہ تو مجھے آتا ہے، پھر بھی میں اپنے پیچھے نہیں چل رہا، ٹھیک ہے نا، پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر وہ ایک اعتراض کرنے لگے کہ ایک قرآن مجید میں تو آتا ہے وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ، مائیں اپنے بچوں کو دو سال دودھ پلائے، جبکہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں ڈھائی سال تک پلا سکتی ہے، اے بھائی امام حنیفہ کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں قرآن تو کہہ رہے قرآن کے پیچھے چلو اور تم کدھر جا رہے ہو ادھر۔ تو میں نے کہا اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ آپ کو پورا نہیں آتا، امام ابو حنیفہ کو پورا آتا تھا، اسی آیت کو پورا دیکھ لیا ہوتا نا، پورا آگے آتا ہے فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا، دو سال تک پلاؤ، فا تعقیب مع الوصل، فا کہتے ہیں کسی چیز کے بعد جب کوئی کام ہوتا ہے، اصل یہی ہے اس میں کہ اگر دونوں پھر چھڑوانا چاہیں آپس کی رضا مندی سے فلا جناح علیہما، کوئی حرج نہیں ہے، تو پتہ یہ چلا دو سال کے بعد، دو سال تک تو پلاؤ اس کے بعد آپس کی رضامندی سے چھڑوا سکتے ہو، اگر یہ چھڑوانا واجب ہوتا تو آپس کی رضامندی کی قید نہ لگی ہوتی۔ میں نے کہا اس سے بھی پتہ چلتا ہے ان کو پورا آتا تھا، آپ کو پورا نہیں آتا۔ اسی طرح حدیث بھی ہے لیکن فتویٰ اس میں صاحبین کے قول پر ہے، وہ یہی ہے کہ دو سال کے بعد پلانے کی اجازت نہیں ہے، احتیاط کی وجہ سے امام ابو حنیفہ کے جو دو شاگرد ہیں نا ابو یوسف اور محمد علماء نے ان کے قول پہ فتویٰ دیا ہے، یہاں امام حنیفہ کے قول پہ فتویٰ ہی نہیں دیا۔ میں نے کہا اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ جس فقہ پہ اعتراض کر رہے ہیں وہ فقہ بھی آپ کو نہیں پتا ہے، جس جو مفتی بھی قول ہی نہیں ہے اس کو بنیاد بنا کے اعتراض کر رہے ہیں۔ اس مسئلے میں ہم امام حنیفہ کے قول پہ چلتے بھی نہیں ہیں، کس کے قول پہ چلتے ہیں، ان کے شاگردوں کے قول پہ، تو یہ بھی نہیں پتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں، نہ یہ پتا کہ ہم کر کیا کر رہے ہیں، اعتراض ایسی چیز پہ کر دیا جو ہم کر نہیں رہے، اور پھر کس پہ اعتراض کیا جا رہا ہے، اتنی بڑی شخصیت امام حنیفہ پہ جن کو سب کچھ آتا تھا اور ان 15ویں صدیوں والوں کو کچھ بھی نہیں آتا، چار کتابیں پڑھتے ہیں وہ بھی اردو میں، یہ تک پتا نہیں ہوتا کہ یہ ترجمہ صحیح کیا ہے کہ نہیں کیا، اور اعتراض کس پہ کیا جا رہا ہے۔ ابھی چند دن پہلے میں نے ایک صاحب کو دیکھا، نوجوان لڑکا میرے پاس آئے کہ رفع الیدین کی اتنی حدیثیں بخاری میں آپ کیوں نہیں کرتے، میں نے کہا جو چیز وجودی ہوتی ہے نا وجودی اس کا تذکرہ زیادہ ہوتا ہے، نہ کرنے کی چیزوں کا تذکرہ نہیں ہوتا، مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 نمازوں میں رفع الیدین نہیں کیا، ایک میں کیا ہے، تو جس میں کیا ہے نا اس کو تو بیان کیا جائے گا، جس میں نہیں کیا وہ نہ کرنے کے عمل کو تھوڑی بیان کیا جاتا ہے، اس کے پھر دوسرے قرینے ہوتے ہیں، اس کے پھر یہ ہے کہ امام مالک کہتے ہیں میں نے اہل مدینہ میں نہیں دیکھا کسی کو کرتے ہوئے، حالانکہ وہ تابعین کا دور تھا اہل مدینہ، امام حنیفہ کوفہ کو فالو کرتے ہیں، کوفہ میں 1400 صحابہ حضرت علی کے ساتھ گئے تھے، پھر عبداللہ بن مسعود کو فالو کیا جاتا ہے، تو یہ ساری چیزیں، پھر امام بخاری کے جو شاگرد ہیں امام ترمذی وہ لکھتے ہیں کہ رفع الیدین نہ کرنا اکثر صحابہ کا مذہب ہے، امام بخاری کے شاگرد ہیں امام ترمذی، وہ کیا کرتے ہیں، وہ کیا لکھتے ہیں، رفع الیدین نہ کرنا بولو بھائی زیادہ تر صحابہ کا مذہب ہے، کرنے کو بھی میں انکار نہیں کرتا بھائی، ہمارے ہاں امام شافعی کو فالو کرنے والے بھی ہیں وہ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو محقق نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں ہمیں علم نہیں ہے، ہم ایسے کے پیچھے چلتے ہیں جس کو علم ہے، ان کی بخشش ہو جائے گی، سمجھ رہے ہو بات کو، یہ قیامت میں کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں کیا دلائی، ہمیں اتنا علم نہیں تھا، شافی جیسے محقق جب موجود تھے تو ہم نے ان کو فالو کیا، اللہ کہے گا ٹھیک ہے بھائی چلو، وہ تبھی سبھی لمن اناب الیہ پر، اور جو نہ کرنے والے وہ کہیں گے اللہ ہمیں دلائل کی طاقت نہیں تھی، تو نے قرآن میں کہا اس کے پیچھے چلو جس کو سب کچھ آتا ہے، تو چونکہ امام حنیفہ کو آتا تھا اور ان کا فقہ ہمارے ہاں رائج تھا، ہم ان کے پیچھے چل لیں، تو نہ کرنے والی کی بھی ہو جائے گی کرنے والی کی، لیکن جو کہے گا نا میری تحقیق تھی اور اللہ نے پوچھ لیا، پھر اس بات کا تیرے پاس کیا جواب ہے، بھائی چوڑے میں آئے گا نہیں آئے گا، تو جاہل ہو تو جہالت کا اعتراف کرو، یہ کوئی ایسی بات نہیں، دیکھو امام مالک اتنے بڑے عالم تھے ایسے ہی نہیں بن گئے، اتنا علم سیکھنے کے بعد بھی جو چیز نہیں آتی تھی اس میں کہتے تھے لا ادری مجھے معلوم نہیں، ایک شخص نے امام مالک کے پاس آیا کہتے ہیں میں نے 36 مسائل پوچھے، ہر مسئلے کے جواب میں کہتے تھے لا ادری مجھے علم نہیں ہے، اور یہاں 4 کتابیں پڑھ کے کہتے ہیں مجھے سب پتا ہے، اور ان مولویوں کو کچھ بھی نہیں آتا، تجھے سب پتا ہے ان مولویوں کو،
تو وہ ایک لڑکا آیا رفع الیدین کے کہے رفع الیدین، تو میں نے کہا کہ میرے بھائی یہ رفع الیدین ابھی تو میرے پاس ٹائم نہیں ہے، کیونکہ ہر وقت یہی مسائل تھوڑی ہیں، ہم نے تو اور بھی کام کر رہے ہیں نا، بعض لوگوں کا تو کام ہی یہی ہے، انہی چیزوں میں الجھا کے رکھا ہوا ہے، ہم اور بھی ہم ہیں زمانے میں محبت کے سوا، تو میں نے کہا ابھی تو ٹائم نہیں ہے کسی اور وقت آنا، تو اتنی دیر میں وہ میں نے دیکھا کہ وہ یوں کھڑے گئے، یہاں بھی سمجھ میں آتا ہے، یہاں بھی آتا ہے، یہ سب طریقے چلتے آ رہے ہیں لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا، پھر پاؤں بھی پتنی چوڑی اتنے، چلو سینے پہ ہاتھ باندھے جائیں ناف پہ باندھے جائیں یہ بھی اختلافی مسئلہ ہے، رفع الیدین کرو نہیں کرو اختلافی ہے، لیکن یہ اتنے پاؤں پھیلانا یہ میری سمجھ میں نہیں، میں کسی پہ طنز نہیں کر رہا بھائی، مقصد کوئی وہ نہیں ہے، میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ یہ کام بھی کر رہے ہو نا تو کسی کی تقلید میں کرو، یعنی بولو میری تحقیق ہے، بولو میں اہل حدیث علماء کی تقلید کرتا ہوں، ختم ہو گئی، پھر ہم کہیں گے بھائی بہتر نہیں تھا ان کی کر لیتے جو پہلے گزرے ہیں، کیونکہ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں جو تم میں سے کسی کے پیچھے چلنا چاہے تو اس کی چاہے جو پہلے گزر چکے ہیں، فَإِنَّ الْحَيَّ لَا يُؤْمَنُ عَلَيْهِ الْفِتْنَةُ، فرمائے زندہ آدمی پر فتنے کا خوف زیادہ ہے، پندرہویں صدی کے مولویوں کے بارے میں خوف زیادہ ہے یا نہیں ہے، گڑبڑ نہ کر دیں، تو یہ میں ایک چھوٹی سی بات کر کے بس پھر ختم کرتا ہوں، آگے اپنی بات کو جلدی سے سمیٹ کے، یہ میں بتا رہا تھا کہ بہت سے لوگوں کو حدیثوں کے ترجمے میں بھی دھوکہ دیا جاتا ہے، کہتے ہیں حدیث میں آیا حدیث میں، ایک صاحب آئے کہنے لگے یہ آپ لوگ حنفی تین رکعت وتر کیوں پڑھتے ہیں، ہے بھائی، تو میں نے کہا بھائی ہم تو بےچارے جاہل لوگ ہیں مجتہد کو فالو کرتے ہیں، یہ کیا آپ جاہل حدیث میں حدیث میں، میں نے کہا کون سی حدیث ہے، کہنے لگے حدیث میں آتا ہے او ترا بواحدتن، آپ نے ایک رکعت وتر پڑھی ہے، میں نے کہا یہ عربی سے اردو ترجمہ آپ نے خود اپنی تحقیق سے کیا ہے، کہہ رہے نہیں لکھا ہوا تھا، میں نے کہا او ترا بواحدتن کا ترجمہ ایک رکعت وتر پڑھی اس کی کیا دلیل ہے، او ترا عربی میں جفت کو طاق بنانے کو کہتے ہیں، سمجھ رہے ہو، جفت نماز کو طاق، تو حدیث کا مطلب یہ ہوا او ترا بواحدتن ایک رکعت کے ذریعے پچھلی جفت کو کیا بنا دیا طاق، اور یہ صرف ہوائی فائرنگ نہیں ہے، اس کے شواہد حدیث میں موجود ہیں، کہنے لگا نہیں وہ جو حدیث میں آتا ہے دو سلام کے ساتھ آپ نے پڑھے ہیں، میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے جو مجتہدین کہتے ہیں نا تین رکعت وتر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہاں سلام درمیانی سلام سے مراد السلام علیک ایہا النبی مراد ہے، تشہد کو بھی مجازن سلام کہا جاتا ہے، وہ سلام نہیں کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کی دلیل یہ ہے صحیح مسلم کی حدیث، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوتر بثلاث ولا یسلم الا فی آخرهن، اور آپ فرماتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تین رکعت کے ساتھ وتر پڑھتے تھے اور صرف آخر میں سلام پھیرتے تھے، کیا مطلب درمیان میں نہیں پھیرتے، اور پہلی میں سبح اسم ربک الاعلی پڑھتے، دوسری میں قل یا ایھا الکافرون پڑھتے، اور تیسری میں قل ھو اللہ احد پڑھتے، تو اس طرح سے سب حدیثوں میں تطبیق ہو جاتی ہے، پھر حضرت عائشہ کا بیان اس لیے بھی معتبر ہے کہ حضرت عائشہ گھر میں رہتی تھیں اور وتر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہاں ہوتے تھے گھر میں، لیکن بعض صحابہ ایک رکعت کے بھی قائل تھے جس کو امام شافعی نے فالو کیا ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو، دو رکعت کے بعد سلام پھیر کے ایک پڑھتے تھے، تو دلائل دونوں کے پاس ہیں، آپ دونوں میں سے ایک کی تقلید کریں، آپ تحقیق کے مدعی نہ بنیں، آپ کو آتا واتا کچھ نہیں ہے، جو یہ کہتا ہے نا مجھے بہت کچھ آتا ہے میرے پاس لے آئیں پتہ چل جائے گا کتنا آتا ہے اس کو، تو یہ جو ہے نا، ایک مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ کا ایک مکالمہ ہوا کسی غیر مقلد بھائی سے، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھی جائے نہیں پڑھی جائے، تو وہ دلائل اتنے دیے، اتنے دلائل ہو گئے کہ وہ عاجز آ گیا اور کہنے لگا حضرت آپ کے علم کو شاباش، اور میں حیران ہوں اتنے بڑے علامہ ہو کے ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہو، فرمایا مجھے اس پر حیرانگی ہے تجھے آتا واتا کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی کسی کی تقلید نہیں کرتا، سمجھا، تو اس لیے اہل حدیث مسلک کی کر لو تقلید، اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا نا فقہ حنفی
نہیں یہ سارے بیوقوف تھے، یہ جو ہندوستان میں جب اسلام آیا اور محمد بن قاسم آیا اور اتنے لوگ آئے تھے، وہ سارے حنفی تھے نا، جو فقہ حنفی کو لے کر آئے تھے، اور یہ محمود غزنوی، یہ سب ٹوپی ڈرامہ سارے بیوقوف تھے. ہندوستان کی تاریخ میں تو یہی ہے نا، ٹیپو سلطان، محمود غزنوی، محمد بن قاسم اور جو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں، یہ سارے کون تھے؟ سارے وہی تھے، اسی طریقے سے نماز پڑھ رہے تھے جیسے ہم پڑھ رہے ہیں، انہی کی نماز کو فالو کیا ہے بعد والے مسلمانوں نے. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے ٹوپی ڈرامہ تھے، بیوقوف تھے، یہ سارے احمق تھے، ان کو باتا باتا کچھ نہیں تھا، اب ہم ہیں جو جماعت المسلمین کی آج ہم نے بنیاد رکھی ہے، یہ ہے صحیح، یا ہم کسی اور مسلک پہ چلتے ہیں، تو آپ یہ نہ کہو کہ ہم تقلید نہیں کرتے، آپ بولو ہم اس مسلک کو فالو کرنے کے بجائے مثال کے طور پر اہل حدیث مسلک کو فالو کرتے ہیں، ان کے علماء کی تقلید کرتے ہیں، کیونکہ وہ جو بات کہتے ہیں وہ ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہے، صحیح نا؟ دلیل اس کی بھی نہیں ہوتی، یہ بھی یاد رکھو، آدھی دلیل ہوتی ہے، پوری نہیں ہوتی. تو یہ حساب کتاب ہے، بات کہاں سے چلتی ہے، لیکن میں دعا کرتا ہوں جو چیز لوگوں کے لیے مفید ہے اللہ زبان سے وہ کہلوا دے. تو اس لیے میرے بھائی شرافت کے ساتھ چلتے رہو، اپنی توجہ زیادہ جو کرنی ہے نا زیادہ. دیکھو حضرت معاویہ کے پاس ایک شخص آیا، حضرت ابن عباس کے پاس، کہ معاویہ ایک رکعت وتر پڑھتے ہیں، تو حضرت معاویہ نے فرمایا کہ حضرت ابن عباس نے فرمایا دعہ فإنہ فقیہ، اس کو چھوڑ دو اپنے حال پہ، وہ فقیہ ہیں، ان کی اپنی تحقیق. تو یہ طریقہ تھا صحابہ کرام کا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مسئلہ بتایا، تو ایک آدمی حضرت عبداللہ بن مسعود کے پاس چلا گیا کہ بھئی یہ وہ یہ بتا رہے ہیں آپ کے، انہوں نے عبداللہ بن مسعود نے اس کے خلاف بتایا. تو حضرت ابو موسیٰ اشعری عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے، آپس میں بات چیت ہوئی، عبداللہ بن مسعود نے پوری تفصیل بتائی. تو حضرت ابو موسیٰ اشعری بھی بہت بڑے عالم تھے، مفتی تھے، انہوں نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی جب بات سنی تو فرمایا لا تسألونی ما دام فیکم ھذا الحبر موجودا، جب تک تمہارے درمیان یہ علامہ موجود ہے مجھ سے مسائل نہ پوچھا کرو. سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا مطلب؟ ان کی تقلید کیا کرو، مطلب یہی ہے، ان کے پیچھے چلا کرو، یہ زیادہ بڑے ہیں. تو یہ جو ایک امام کو فالو کیا جاتا ہے نا، یہ اس لیے کہ وہ آج کے لوگوں سے زیادہ بڑے ہیں. رہا یہ کہ پھر صحابہ کی تقلید کیوں نہیں ہوتی، تو صحابہ کا فقہ مدون نہیں ہے کتابوں کی شکل میں، صحیح ہے نا؟ ایک لا قانون پوری شکل میں موجود ہوتا ہے، تو اس لا کو فالو کیا جاتا ہے جس لا کی پوری جزیات ہوں، سب چیز مل جاتی ہوں. تو چونکہ ان ائمہ اربع نے، ابو حنیفہ، مالک، احمد ابن حنبل اور شافعی رحمہ اللہ نے کام کیا ہے فقہ پہ، مدون کیا اس کو، پورا ایک لا ملتا ہے. یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب میں فقہ حنبلی ہے قانونی طور پر، کیونکہ پورا لا کی شکل میں محفوظ ہے، اسی کو عدالت میں نافذ کر دیا. تو جو پورا ایک قانونی لا نہیں ہوتا، اس میں انسان پھر ٹھوکریں مارتا ہے، کبھی اس مفتی سے پوچھے گا، کبھی اس مفتی سے پوچھے گا، کبھی ادھر پوچھے گا، پھر 6-25 قسم کے جواب آئیں گے، بیٹھ کے پریشان، طلاق ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، سمجھ رہے ہیں بات، اسی میں لگا رہے گا. وہ ایک صاحب تھے، 3 طلاقیں دے کر آ گئے، میں نے کہا ہو گئی ہیں، کہنے لگے وہ سعودی عرب کے جو فلاں مفتی ہیں وہ کہتے ہیں ایک ہوتی ہے. میں نے کہا آپ ساری زندگی تو حنفی مذہب پہ چلے ہو، ابھی سعودی عرب کا نمبر کیوں گھما رہے ہو؟ کہنے نہیں وہ زیادہ بڑے ہیں. میں نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. میں نے کہا جن مفتی صاحب کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جس نے ایک نماز جان کر چھوڑ دی وہ کافر، اور نکاح بھی ٹوٹ گیا. میں نے کہا تحریری فتویٰ ان کا میرے پاس رکھا ہوا ہے، نکاح بھی، یہاں تک انہوں نے لکھا ہے کہ اگر ایک آدمی الارم لگا کے سویا رات کو، اور صبح آفس اٹھنے کے لیے 8 بجے کا الارم لگایا، فجر کے لیے نہیں لگایا، وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج، اور نکاح بھی ٹوٹ گیا اس کا. تو میں نے کہا آپ تو اگر بیوی کو رکھ بھی لوگے پھر بھی نکاح ٹوٹتا رہے گا آپ کا، حلال ہمارے ہاں تو پھر بھی گنجائش ہے، 3 طلاقیں ہو گئیں، کسی معاہدے کے بغیر اس سے کسی اور سے وہ شادی کرے، کسی معاہدے کے بغیر، جس حلالہ پر لعنت ہوئی ہے وہ حلال ہے جو باقاعدہ ایگریمنٹ کے تحت ہوتا ہے. پھر اگر اتفاق سے وہ کبھی زندگی میں چھوڑ دے، طلاق دے دے یا مر جائے، عدت گزار کے آپ سے نکاح ہو سکتا ہے، کچھ تھوڑا سا آپشن ہے، جبکہ ان کے فتوے میں آپ کے لیے، سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ تو بیوی ان کی نمازی نہیں تھی، مجھے پتا تھا. میں نے کہا آج نکاح ہوگا، اگلی نماز پتا ختم، پھر دوبارہ نکاح پڑھاؤ، پھر اگلا آپ نے چھوڑ دیا، ختم، ساری زندگی یہی کرتے رہو گے. کہہ رہے نہیں یہ والا فتویٰ نہیں میں مانتا، یہ والا اس عذاب سے بچنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ ایک مسلک کو فالو کرو. سمجھ رہے ہو بات کو؟ یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دوسرا غلط ہے، یہ مطلب ہے کہ سب صحیح ہیں، اجتہادی اختلافات ہیں، انتظام اسی میں ہے، سکون اسی میں ہے کہ ایک کے پیچھے چلو.
سمجھ رہے ہو؟ اور اپنی توانائیاں خرچ کہاں کرو؟ حلال و حرام میں. سود سب کے ہاں حرام ہے یا نہیں ہے؟ سود چھوڑنے کی کوشش کرو. بد نظری کسی مذہب میں جائز ہے بھائی؟ ہے بھائی. بد نظری کے خلاف جہاد کرو. والدین کی فرما برداری سارے مسلکوں میں ہے کہ نہیں ہے؟ اگر آپ نے یوں بھی کر لیا یوں بھی کر لیا لیکن والدین کو ناراض کیا ہوا ہے تو جنت میں چلے جاؤ گے. اسی طرح پانچ نمازیں فرض ہر ایک کے ہاں ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں آ رہی سمجھ میں بات. روزہ رمضان کا فرض ہے یا نہیں ہے؟ ایک صاحب نے بتایا بیٹا روزہ رکھتا نہیں ہے, افطاری میں سب سے پہلے آ کے بیٹھتا ہے اور ایسے بیٹھتا ہے جیسے سارا دن کا بھوکا پیاسا یہی ہو. اس کو شرم دلاؤ یہ کسی مسلک میں جائز نہ اہل حدیث کیا نہ شافی نہ ہنفی نہ مالک نہ سب کے یہاں یہی ہے کہ رمضان کا روزہ فرض ہے سوائے پشاور والوں کے ایک دن پہلے کے, ٹھیک ہے نا, ان کا ایک دن پہلے شروع ہوتا ہے, وہ بھی ٹھیک ہے بےچارے, ان کو بھی زیادہ نہیں لتاڑنا چاہیے. تو اتنا لتاڑ دیا ہے. اختلاف جب انسان دیکھتا ہے نا پھر غصہ آتا ہے. میرے پاس پشاور سے بہت خون آتے ہیں اس لیے میں اتنا اس مسئلے کو کہہ رہے ہیں. حضرت وہ پڑوس میں عید ہو رہی ہے ہم کیا کریں آپ؟ ایک صاحب نے یہاں تک بتایا کہہ رہے ہیں میں کراچی سے روزہ رکھ کے گیا, پشاور اسٹیشن کے تھے وہ, روزہ رکھ کے گیا, جب صبح سرحد میں ایک جگہ اترا ہوں عید چل رہی ہے, میں نے کہا چلو ہم بھی عید منا لیں, توڑ دیا روزہ, آگے گیا ہوں اگلے اسٹیشن پہ یا اگلے اڈے پہ روزہ چل رہا ہے. ارے بھائی وہ جو ہم نے کیا تھا وہ کیا تھا؟ کہہ رہے روزہ چل رہا ہے. پھر آگے گیا ہوں پھر گلے مل رہے ہیں. ایک عجیب حساب کتاب ہے. تو جب ایک حکومت ہے ایک ریاست ہے تو ریاست کو فالو کیوں نہیں کرتے بھائی؟ باقی بھی تو سارے قانون حکومت پاکستان کے مانتے ہو گے نہیں مانتے؟ کتنی مرضی گالیاں تو حکومت کو جو مرضی کرو لیکن بہرحال ریاست تو ریاست ہوتی ہے نا چاہے جیسی مرضی ہو. دیکھو ہم سعودی عرب میں جا کے حج عمرہ سعودیہ کے حساب سے کرتے نہیں کرتے؟ اگر ہم یہاں فون کریں کہ نہیں جی بتاؤ عید کا چاند ہو گیا ہے, ہم چونکہ پاکستانی, بھائی آپ پاکستانی ہیں لیکن اب آپ کس حکومت کے ہیں؟ اب سعودیہ کے قانون چلیں گے آپ کے اوپر. تو جب پاکستان میں ہے تو پاکستان کے چلیں گے, سعودی عرب میں ہے تو سعودیہ کے چلیں گے. وہاں اگر جو ٹریفک کے قوانین ہیں اس کو فالو کرنا پڑے گا آپ کو. تو یہ عجیب حساب کتاب ہے کہ ہم اس کو نہیں مانتے. تو ماننا پڑے گا, یہ آپ کو اختیار نہیں دیا شریعت نے. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اولی الامر کی اطاعت کا حکم ہے. اولی الامر میں علماء بھی داخل ہیں اور حکومت بھی داخل ہے. اور جب انتظامی معاملہ ہو تو پھر حکومت کو علماء کی رائے پر ترجیح ہوتی ہے کیونکہ مینجمنٹ حکومت کا کام ہے. سمجھ میں آ رہی؟ علماء پر بھی واجب ہے کہ حکومت کی مان کے چلے. خیر جلدی سے بات کو میں اصل جو موضوع تھا اس کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں مختصر بس دو منٹ میں انشاءاللہ. میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائی حدیث میں کیا آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت سے روزے دار ایسے ہیں جن کو روزے میں بھوک پیاس کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو اس حدیث کا ایک غلط مطلب ہے ایک صحیح مطلب ہے. اصل بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ جو آدمی صرف ایک حدیث کو دیکھ کے فیصلہ کرتا ہے نا وہ ہمیشہ گمراہی میں جاتا ہے. جو فقہا کو دیکھتا ہے کہ فقہا کیا تبصرہ کرتے ہیں وہ صحیح بات کرتا ہے. تو فقہا کہتے ہیں کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو آدمی روزے میں گناہ کر رہا ہے وہ روزہ رکھنا ہی چھوڑ دے, کیونکہ جب حدیث پڑھ لی بھائی روزے میں اگر گناہ کرو گے تو روزے کا کوئی فائدہ نہیں. تو آدمی کہے گا جب بھوک کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملنا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے تو پھر چھوڑ ہی دو, کیا خیال ہے؟ تو یاد رکھو علماء نے یہاں لکھا ہے کہ فائدہ نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ روزے کی جو اصل حکمتیں تھیں جو مصلحتیں تھیں وہ اس کو حاصل نہیں ہوں گی. باقی روزہ چھوڑنے کا جو گناہ کبیرہ ہے اس سے انشاءاللہ حفاظت ہو جائے گی. سمجھ رہے ہو بات کو؟ روزہ چھوڑنا گناہ کبیرہ ہے یا نہیں ہے؟ تو وہ اگر کوئی رکھ لے روزہ چاہے اس میں گناہ بھی کرے تو کم از کم اس کبیرہ گناہ سے بچ جائے گا جو رمضان کا روزہ چھوڑنے پر جو وعیدیں ہیں. البتہ حماقت اور بیوقوفی یہ کہ ڈھیروں ڈھیروں ثواب تھوڑی سی ہمت سے حاصل کر سکتا تھا, اتنا بڑا مجاہدہ کیا بھوکا پیاسا رہا مگر چند غلطیوں سے وہ ڈھیروں ثواب کو برباد کر دیا اس نے. ایک آدمی کو بادشاہ اپنے محل میں سونے کی اشرفیاں دے کہ پانچ منٹیں ان اشرفیوں میں سے جتنی چاہے لے لو, اور ایک طرف رکھے ہوئے کوئلے گھر میں پکانے کے بھی کام آتے ہیں اور گوشت میں ڈلتے ہیں قیمے ویمے میں تو تھوڑا اچھی خوشبو آ جاتی ہے, صحیح ہے نا؟ کوئلوں کا ڈھیر بھی رکھا ہوا ہے اور ایک طرف اشرفیوں کا ڈھیر بھی رکھا ہوا ہے اور منٹ کتنے ہیں؟ پانچ. عقل مند کوئلہ لے گا اس میں؟ نہیں. بولے کوئلے کو چھوڑو کھانا بغیر کوئلے کے کھا لیں گے, کچھ نہ پکا تو گھر میں کوئلے ہی کھا لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی ایک ایک منٹ قیمتی ہے, اتنے خزانے لوٹنے کا موقع ہے, یہ لوٹو.
سونے کے سکوں پہ قبضہ کرو. تو اللہ نے رمضان میں جو روزے کا ڈھیروں ڈھیروں ثواب رکھا ہے یہ اشرفیہ اور سونے کے سکوں سے زیادہ قیمتی ہے. صرف گناہ اس گناہ سے نہیں بچتا روزہ رکھے. یعنی اگر کوئی روزہ رکھ لے تو یہ نہیں کہ صرف فرض روزہ ذمے سے ساقط ہو جائے گا بلکہ ڈھیروں ڈھیروں ثواب ملے گا. یہ گناہ کر کے دو چار غلطیاں کر کے کوئی خاتون جا رہی ہیں تھوڑا سا دیکھ لیا کیسی لگ رہی ہے کیا ہوگی اتنی سارا دن بھوک پیٹ کمر سے چپکا ہوا ہے اور زبان خشک ہو کے باہر آئی بھی اتنا تو صبر کر رہا ہے دو منٹ اور کر لیتا بھائی پانچ منٹ رہ گئے افطاری میں ہے بھائی پانچ منٹ رہ گئے صبر کر لیتا ٹی وی دیکھ رہا ہے بھائی لڑکیوں کو دیکھ رہا ہے یا تھوڑا ٹائم رہ گیا مگر غیبت شروع کر دی افطاری پہ شروع کر دیتے ہیں. تو وہ جو سونے کے سکے اس کو ملنے تھے ان سے اس تھوڑی سی غلطی سے کیا ہو گیا بولو بھائی. اللہ کہیں گے بس ٹھیک ہے گناہ سے بچ گیا تیرے ذمے جو رمضان کا روزہ تھا وہ ہو گیا قضا اب تیرے ذمے نہیں ہے وہ فدیہ اور قضا کا ختم. لیکن تو اتنا کچھ حاصل کر سکتا تھا تو نے دو چار غلطیاں کر کے سب کا بیڑا غرق کر دیا وہی کوئلے لے کے جا رہا ہے گھر میں. تو یہ ہے میرے بھائی اس لیے کم از کم روزے کی حالت میں گناہ سے بچیں. اور آخری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے میں تم سے اگر کوئی جھگڑے تو بولو انی صائم میرا روزہ ہے. کیا مطلب بزدل نہیں ہوں مکہ میرے پاس بھی ہے گالیاں مجھے بھی دینی آتی ہیں لڑائی مجھے بھی آتی ہے مجبوری ہے روزے سے ہوں. جبکہ ہمارے ہاں لڑتے ہی روزے میں ہیں. پرسوں میں نے دیکھا دہی کی دکان پہ 20 روپے کی دہی کے پیچھے لڑائی ہوئی ہے. وہ صرف دکاندار نے کسٹمر کو دینے میں دیر کر دی. وہ تو بیچارہ پہلے آیا ہوا اس کو تھوڑا دیر سے اس پہ وہ جو تل ملایا کیونکہ روزہ لگ رہا تھا مغرب سے تھوڑی دیر پہلے کا ٹائم وہ تل ملایا پہلے ہلکا سا اس نے آگے سے تھوڑی سی یہاں سے مس کال وہاں سے مس کال آئی شروع میں مس کالوں کا تبادلہ پھر گالیاں پھر ہاتھا پائی پھر آستینے اور دکان کھولو اور پھر یہ ہوا کہ جو لڑ رہا ہے نا کسٹمر اس کے رشتے دار ان کو پتا ہمارے بھائی کی ٹھگائی ہو رہی چلو بھائی پورا قبیلہ اب پتہ نہیں چل رہا کوئی دکان پہ ڈاکو آیا ہوا تھا لوٹنے کے لیے وہ پٹ رہا ہے کیا ہو رہا ہے. تو کچھ لوگ آئے میں نے کہا 20 روپے کی دہی کے پیچھے لڑ رہے ہیں بھائی 20 روپے کی دہی کے پیچھے. تو اس لیے اللہ کے نبی کو معلوم تھا یہ اثر کے بعد لڑیں گے ان کو بھوک لگے گی. اور خاص طور پہ جو پان گٹکے والے ہوتے ہیں نا ان کو تو بہت غصہ آتا ہے کہ ابھی تک نہیں ملا صبح سے گٹکا سونگنے کو نہیں ملا. تو ان کو روٹی والا گزارا کر لے گا لیکن گٹکے والا سگریٹ والا بولے گا نہیں. تبھی میں نے دیکھا افطاری میں کچھ کھجور آب زمزم سے اور کچھ بیٹھ کے ایسے لوگ دیکھیں وہ کیا کھا رہا ہے اور یہ ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے تھوڑا سا پکوڑا رکھیں گے اس کے بعد پھر سگریٹ. ان کو جو سگریٹ سے مزہ آتا ہے وہ کھجور اور آب زمزم میں وہ مزہ نہیں ہے. اس لیے یہی بھی چھوڑنے کی چیز ہے سگریٹ. ایسا انسان کا حال یہ ہو جاتا ہے ایک صاحب سگریٹ کے عادی روزہ ایک دن رکھا مرنے لگے تھے میں سامنے موجود تھا کہہ رہا مر رہا ہوں مجھے پلا دو بھائی مر رہا ہوں مر جاؤں گا. تو روزہ نہیں رکھ سکتا انسان. اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ یہ گٹکے مٹکے ان چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے یہ عبادت سے محروم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وہاں لگنا قریب میں الفلاحی مسجد ہے اس کے لیے جو حضرات فطرہ دینا چاہیں تو وہ سامنے میں اس پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں جمع کرا سکتے ہیں. تیسرا اعلان یہ کہ اس پر ابھی غور ہو رہا ہے کہ اس دفعہ آخری عشرے میں اجتماعی اعتکاف جو دور سے آنے والے لوگ ہیں ان کو بھی کوئی سہولت دی جائے کیونکہ دور سے آنے والے لوگوں کے لیے کھانے پینے کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو بعض جگہوں پہ دستور ہے کھانے کی مد میں 1000, 1500 یا 2000 جو بھی ہے وہ کلیکٹ اس کو یعنی اس کی کلیکشن ہوتی ہے اس کے بعد پھر شہری افطاری کا انتظام ہوتا ہے. تو ابھی اس پہ غور ہو رہا ہے یقینی نہیں ہے. اگر انتظامیہ کی سمجھ میں آ گیا سمجھ میں آنا اتنا مسئلہ نہیں اس کا کہ انتظام یہ سنبھال سکیں گے یا نہیں سکیں گے اس پہ غور ہو رہا ہے. تو اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر جو دور سے آنے والے لوگ ہیں دوسرے شہروں سے وہ بھی یہاں اعتکاف میں 10 دن بیٹھ سکتے ہیں اور جو کراچی کے دوسرے علاقوں سے وہ بھی بیٹھ سکتے ہیں یہاں پہ اعتکاف میں. یہ پہلے ابھی یقینی نہیں ہے یہ پہلے اس لیے بتا رہا ہوں کہ اگر کسی نے ذہن بنانا ہے تو ابھی سے بنا سکتا ہے وہ تیار ہو سکتا ہے. یہ تو 3 باتیں ہو گئیں. چوتھی بات وہ شرعی مسئلہ ہے لوگ بہت زیادہ پوچھتے ہیں روزے سے متعلق. روزے میں انجیکشن سے روزہ نہیں ٹوٹتا یہ ذہن میں رکھیں. پوری گلوکوز کی بوتل بھی چڑھا لیں گے تو بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا سمجھ آنے والا. گلوکوز کی بوتل وہ یہاں رگ کے ذریعے پینا نہ شروع کر دیں رگ کے ذریعے. کوئی اگر روزے میں کسی کو کمزوری ہو جاتی ہے نا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو گلوکوز کی بوتل بھی چڑھا سکتا ہے طاقت کا انجیکشن بھی لگا سکتا ہے
انجیکشن کی جتنی قسمیں ہیں ان سے روزے کا کوئی تعلق نہیں ہے. روزہ جو ہے نا وہ منہ کے راستے سے یا جو دوسری قضاء حاجت کی جگہ ہے وہاں سے کوئی دوا اگر کسی کے جیسے باز حکیم یا ڈاکٹر وغیرہ کرتے ہیں اس سے روزہ ٹوٹتا ہے. آنکھ میں دوا ڈالنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا اگرچہ اس کے ذرات حلق تک ہی محسوس کیوں نہ ہو تو بھی نہیں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے میں سرما لگاتے تھے تو آنکھ میں بھی نہیں. کان میں اچھا خون بلڈ نکلتا ہے بعض لوگوں کے دانتوں سے تو بلڈ اگر تھوڑا سا ہے تو اس سے تو مسئلہ نہیں, اگر زیادہ بلڈ ہو گیا تو اس کو نکلنے کی اجازت نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ زیادہ ہی خون نکل رہا ہے اس کو تھوکنا پڑے گا. باقی جو بلغم ہے تھوک ہے جتنا مرضی جمع ہو جائے نکلتے رہیں. شکی وہمی آدمی صبح سے تھوکنا شروع کرتا ہے اور قیامت تک تھوکتا ہی رہتا ہے کہ روزہ نہ ٹوٹ جائے. یہ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو وضو کرتے ہیں نا جب کل نہیں کرتے ہیں, اب ان کو یہ کہ تھوڑی سی تری رہ گئی ایک دفعہ تھوکیں گے پھر نہیں بھی باقی ہے پھر تھوکیں گے پھر تھوکیں گے پھر تھوکتے ہی رہیں گے پھر رگڑیں گے. وہمیوں سے اللہ بچائے, کل بیان ہوا ہے وہمیوں کے بارے میں. تو ایک آدمی کو بتایا تھا نا اس کو وہم ہو رہا تھا بار بار میں بیوی کو طلاق دے دی مجھے وہم ہو رہا ہے ایسے الفاظ منہ سے نکل رہے ہیں میں تنگ آ گیا. میں نے کہا بھائی تو دے دے جان چھوٹے گی میری بھی بیوی کی بھی تیری بھی. کہہ رہا کیا ہوا؟ میں نے کہا لکھ کے دے دے تاکہ شبہ ہی نہ ہو. تو پھر ایسے وہمی کو جان جب بھی چھوٹتی ہے جب آدمی اس کو بولے کہ تو کر دے یہ کام. تو ایسے ہی جو ہے نا جو بعض لوگ وضو کرتے ہیں تو یہ جو وضو جب کلی کرتے ہیں تو ایک دفعہ تھوک دیں بس, اس کے بعد اگر جو تھوڑی بہت تری منہ میں رہ جائے وہ معاف ہے. سمجھ رہے ہیں؟ وہ اللہ کی طرف سے معاف ہے, اس میں وہم نہ کریں. کوئی بات نہیں تھوڑا سا اگر زبان گیلی رہ گئی کچھ نہیں ہوگا. اس ہم تو اللہ کے لیے رکھ رہے ہیں نا, جب اللہ نے قانون بنا دیا بھائی معاف ہے. حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے کہ وضو کے بعد 50 دفعہ تھوکو, کہیں بھی نہیں, ایک دفعہ بھی تھوکنے کا حکم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی طریقے اللہ نے اجازت دی, احتیاطاً ایک دفعہ تھوک دیں تاکہ وہم بھی نکل جائے. بعض دفعہ باہر کا پانی ٹپک کے اندر چلا جاتا ہے وہ تھوک دیں, بس ایک دفعہ کافی ہے. پھر وہم نہ کریں, وہمی کا روزہ قبول نہیں ہوتا, یہ ذہن میں رکھیں. تو کتنے مسئلے ہو گئے, انجیکشن سے نہیں ٹوٹتا, گلوکوز سے نہیں ٹوٹتا, آنکھ میں دوا ڈالنے سے. کان میں دوا ڈالنے کا مسئلہ اختلافی ہے. پہلے زمانے میں حکیموں کا یہ خیال تھا کہ کان جو ہے نا اس کا بھی گلے تک کوئی راستہ جاتا ہے اور پھر پیٹ تک. آج کے سائنسدانوں کی تحقیق یہ ہے کہ کان کا دماغ سے اور میدے سے کوئی راستہ ہے ہی نہیں, یعنی کوئی چیز ہی نہیں ہے جو آپ ڈالیں گے تو دماغ میں چلی جائے یا پیٹ میں چلی جائے. تو اس ڈاکٹروں کی اس تحقیق کی وجہ سے علماء میں اختلاف ہوا ہے. جو علماء پہلی بات کو صحیح سمجھتے ہیں کہ نہیں بھائی پہلے حکیموں نے لکھا ہے کہ بھائی کان کا کوئی راستہ جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کان میں دوا ڈالنے سے روزہ ٹوٹے گا کیونکہ وہ دوا یا تو دماغ میں جائے گی یا پیٹ میں, دماغ اور پیٹ دونوں کا ایک ہی ہوں. اور جو حضرات کہتے ہیں کہ نہیں اس زمانے کے ڈاکٹروں کی رائے کا اعتبار ہے کیونکہ آج کی تحقیق زیادہ ہے, وہ علماء کہتے ہیں کان میں دوا ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو پہلے جو فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے وہ پہلی تحقیق کی بنیاد پہ. آج بہت سے علماء وہ یہ کہتے ہیں کہ کان میں دوا ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, وہ جدید تحقیق کی بنیاد پر. تو ہمارا جو ذاتی رجحان ہے وہ اسی جدید تحقیق کی طرف زیادہ ہے کہ کان میں دوا ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. لیکن اگر کوئی عالم دوسری رائے رکھتا ہے تو وہ بھی اس کی بھی گنجائش ہے, تو احتیاط ہے کہ نہ ڈالیں, اگر ڈال دیا تو کوئی اتنا مسئلہ بھی نہیں. تو یہ چار پانچ مسائل ہو گئے. سر میں تیل لگائیں, مالش کروائیں پورا, وہ کہتے ہیں کہ وہ اندر چلا جاتا ہے. تو مالش کے ذریعے جتنا بھی تیل اندر چلا جائے روزہ نہیں ٹوٹتا. دیکھو ہم جب نہاتے ہیں نا گرمی میں تو مسام کے ذریعے پانی اندر جاتا ہے جسم میں اور پیاس میں کمی ہوتی ہے, مگر روزہ نہیں ٹوٹتا. سارا دن سوئمنگ پول میں بیٹھے رہے منہ باہر نکال کے, منہ نہ اندر ہو تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. حالانکہ مسام سے بہت زیادہ پانی اندر چلا جاتا ہے لیکن مسام کے ذریعے کوئی چیز اندر جائے تو روزہ نہیں, کیونکہ پیٹ جو ہے نا پیٹ یہ بہرحال جب بھی بھرتا ہے جب منہ سے کچھ جائے گا. تو اللہ نے کہا جتنی گلوکوز کی بوتلیں چڑھا دے لگے گا پھر بھی تجھے روزہ, طاقت کے جتنے ٹیکے لگا دو نا. تبھی جو پکوڑا کھا کے جو سکون ملتا ہے نا افطاری کے وقت, جو دو پکوڑے پیٹ میں جاتے ہیں اس سے جو مزہ آتا ہے وہ گلوکوز کی بوتلوں سے نہیں آتا. اور گٹکے والوں کو, گٹکے میں جو پہلے بتا چکا ہوں, تو یہ بھی پکوڑے کی بات ہوتی ہے ہم لوگوں کے لیے ہوتی ہے, گٹکے والوں کے لیے پکوڑا پکوڑا کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ یہ مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.